إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز وجل في مقام آخر إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وقال النبي صلى الله عليه وسلم ومن يتصبر يصبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر حاضرين جمعة سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کا بے حد شکر ہے اللہ کا بے حد احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ساری مخلوق میں سے سارے انس و جن میں سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ہدایت کے لیے ہم جیسوں کو چنا اور اس دنیا کی سب سے عظیم نعمت توحید کی شکل میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا کی بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر بالخصوص آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ہدایت کا سب سے بڑا ذریعہ بنا کر بھیجا رحمت للعالمین اور خاتم النبیین بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد بخاری اور مسلم کی ایک حدیث کا ایک ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھا جس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری باتیں اپنی امت کو سکھائی دراصل حدیث پوری اس طرح ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم أبو سعيد خدري رضي الله عنه بيان کرتے ہیں کہ انصار کے کچھ لوگوں نے نبی کریم صلى الله عليه وسلم سے کچھ مانگا تو نبی کریم صلى الله عليه وسلم نے انہیں عطا کیا پھر سے ان لوگوں نے مانگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
پھر سے انہیں عطا کیا. ثم سألوه فأعطاهم, پھر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انصار کے کچھ لوگوں نے کچھ مانگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے انہیں عطا کیا. حدیث میں آتا ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں, حتی فقد ما عنده حتی نفد ما عنده, کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر دیتے رہے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ تھا سب ختم ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنا مال تھا سب ختم ہو گیا. پھر اس کے بعد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی, کہا کہ ما یکون عندی من خیر, کہ میرے پاس خیر میں سے جو بھی ہوگا, چاہے مال و دولت کی شکل میں, چاہے وہ علم کی شکل میں, جس میں بھی خیر ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فلن ادخرہ عنکم, کہ اس چیز کو میں تم سے کبھی اٹھا کر نہیں رکھوں گا, چھپا کر نہیں رکھوں گا. جو بھی خیر میرے پاس ہے, چاہے وہ جس شکل میں ہے, انسانوں یعنی صحابہ کے لیے جس میں بھی خیر ہے, چاہے علم کی شکل میں ہو, اللہ کے پاس سے آنے والی ہدایت کی شکل میں ہو, احادیث کی شکل میں ہو, قرآن و حدیث کا علم ہو, یا ان چیزوں سے ہٹ کر اس دنیا کے اندر پائے جانے والا, یعنی اس دنیا کا جو بھی مال و متاع ہے, اس دنیا کی دولت ہے, مال ہے, جو بھی میرے پاس خیر کی شکل میں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فلن ادخرہ عنکم, میں اس چیز کو کبھی تم سے, اس خیر کو میں کبھی تم سے اٹھا کر نہیں رکھوں گا, یعنی تم کو وہ ضرور دوں گا, وہ تمہیں مل کے رہے گا, میں چھپا کر اپنے لیے ذخیرہ کر کے اس چیز کو کبھی نہیں رکھوں گا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ لوگوں کو دینے والے, بہت زیادہ عطا کرنے والے, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کبھی کچھ بھی مانگا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو نہیں کہا کہ میں تمہیں نہیں دوں گا, یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں کہی. جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتا سب دیتے تھے. انس رضی اللہ عنہ ایک حدیث میں بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی منع نہیں کرتے. اسی طرح ایک آدمی آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مانگنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو یہ دو پہاڑیوں کے درمیان جتنے بکریاں ہیں سب کے سب تم لے کر چلے جاؤ, دونوں پہاڑوں کے درمیان جتنے غنم ہیں, جتنی بکریاں ہیں, ساری کی ساری تم لے لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ دیالو تھے, اتنے زیادہ دینے والے تھے. پھر وہ آدمی اپنی قوم کے پاس جا کر کہتا ہے کہ یا قوم اسلموا, کہ اے میری قوم کے لوگوں اسلام قبول کر لو. فواللہ اللہ کی قسم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد تمہیں اتنا دے گا کہ جس کے بعد تمہیں کبھی فقر و فاقے کا خدشہ نہ ہوگا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی عطا کرنا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ کریم تھے, اتنے زیادہ دینے والے, عطا کرنے والے تھے. کیوں؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل طور پر بھروسہ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر, اللہ کی ذات پر یعنی پورا بھروسہ تھا, پورا توکل تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن پر قرآن کی آیتیں نازل ہوا کرتی تھیں, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک آیت ارشاد فرمائی, کہا کہ فما اوتیتم من خیر فما اوتیتم فمتاع الحیات الدنیا, کہا کہ اللہ کے لوگوں جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان آیتوں پر مکمل ایمان تھا. یہ ایمان آج بھی ہمیں مطلوب ہے, یہ ایمان مسلمانوں سے مطلوب ہے. اللہ تعالیٰ یہی ایمان چاہتا ہے. اللہ نے کہا فما اوتیتم فمتاع الحیات الدنیا, جو کچھ بھی تمہیں دیا گیا ہے وہ دنیاوی ساز و سامان ہے. وما عند اللہ خیر وابقا, اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہت ہی بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا مال ہے.
کس کے لیے؟ للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آتے ہیں اور اپنے رب پر مکمل طور پر بھروسہ کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو بات بتائی کہ اللہ کے پاس جو ہے وہ دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے، اور ہمیشہ باقی رہنے والی نعمتیں، ہمیشہ باقی رہنے والا مال اللہ کے پاس ہے، جس کے مقابلے میں اس دنیا کا مال کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر بھی کہا کہ لوگو جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے، ینفد وہ ختم ہونے والا ہے، وما عند اللہ باق، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے در حقیقت وہی باقی رہنے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کو بہتر انداز میں جانتے تھے، یہی وجہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز دے دیا کرتے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھا کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دینے والے واقعات، یہ یعنی جود و سخاوت، آپ کی اس جود و سخاوت کے واقعات آپ کی سیرت کی کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ یہاں تک بھی بات آتی ہے کہ بدو لوگ، بدو قسم کے لوگ، اعرابی لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور گریبان پکڑ لیتے اور کہتے کہ اے محمد، اللہ نے جو تمہیں دیا ہے ہمیں بھی عطا کرو۔ ایسا نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کچھ قرضہ لے رکھا تھا، یہ بات نہیں تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ دینا نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود بدو قسم کے لوگ آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گریبان پکڑ لیتے اور کہتے کہ اے محمد، اللہ نے جو تمہیں دیا ہے ہمیں بھی عطا کرو۔ صحابہ اکرام ان کے اس رویے سے آگ بگولا ہو جاتے، ان کو مارنے دوڑتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ کیا ہوتا؟ آپ مسکراتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے اور اپنے پاس جو کچھ بھی ہوتا ان کو دے کر بھیجتے۔ اللہ اکبر، اتنی گندی حرکت کے باوجود، اتنی خراب حرکت کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتنی بڑی گستاخی کے باوجود اللہ کے نبی مسکراتے اور کچھ نہ کچھ ان کو دے کر وہاں سے لوٹاتے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی۔ تو وہی بات اس حدیث میں بیان کی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کو دیتے رہے دیتے رہے، یہاں تک کہ آپ کے پاس جو کچھ تھا ختم ہو گیا، پھر آپ نے کہا کہ اگر میرے پاس کچھ بھی خیر ہوگا میں اس چیز کو تم سے اٹھا کر نہیں رکھوں گا، اپنے لیے ذخیرہ نہیں کروں گا۔ لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اندر مال سے یہ محبت دیکھی، مال سے یہ لگاؤ دیکھا کہ صحابہ اکرام مانگتے جا رہے ہیں، اللہ کے نبی دیتے جا رہے ہیں، مال کی گویا کہ ان کے اندر ایک طرح سے محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھی، تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اخلاق کو سدھارنے کے لیے، ان کی تہذیب کو بنانے کے لیے کچھ پیاری پیاری باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ارشاد فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی کہ میرے پاس اگر کچھ بھی ہوگا میں تمہیں دے دوں گا، لیکن اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَمَن يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللَّهُ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لیکن یہ بات یاد رکھو کہ جو بندہ پاک دامنی چاہتا ہے، یعنی دوسروں سے سوال کرنے، یعنی دوسروں سے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچنا چاہتا ہے، اپنے آپ کے لیے پاک دامنی چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ضرور اس کو پاک دامنی عطا کرتے ہیں، ضرور اللہ تبارک و تعالی دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے اس کو محفوظ کر لیتے ہیں۔ تو اس کی تفسیر میں، یعنی اس کی تشریح میں مختلف علماء نے مختلف اقوال بیان کیے ہیں۔ قرطبی رحمہ اللہ، امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں وَمَن يَسْتَعْفِفْ، یعنی جو بندہ پاک دامنی اختیار کرتا ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ اَي يَمْتَنِعُ مِنْ عَنِ السَّوَال، کہ بندہ اپنے آپ کو دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے روکتا ہے، دوسروں کے سامنے پوچھنے سے، دوسروں سے مانگنے سے رکنا چاہتا ہے۔ تو امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے جو کہا یعفہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو پاک دامنی عطا کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس پاک دامنی کو اپنانے کی وجہ سے اس کو جو ہے، یعنی اس کی چہرے کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی اس کی عزت کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ لیتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ وہ یعنی ودفع قناعته، اور کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس قول کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو قناعت پسندی عطا کرتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی ان کو قناعت پسندی سے نوازتا ہے، یعنی بندہ اس کے پاس جو کچھ بھی ہوتا ہے اس سے قانع ہو جاتا ہے، قناعت پسندی اللہ تعالی اس کے اندر پیدا کرتے ہیں۔ تو ایک چیز ہوئی، اور دوسرا قول
ابن تین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایک تو یعنی اللہ تعالی اسے پاک دامنی جو عطا کرتے ہیں اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو اتنا مال عطا کرتے ہیں اتنی دولت اس کو عطا کرتے ہیں کہ جس دولت کو لے کر وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے رک جاتا ہے, دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے وہ بچ جاتا ہے. پہلا مطلب یہ ہوا. اور دوسرا مطلب یہ کہتے ہیں کہ اس کے فاقے کو وہ اللہ تبارک و تعالی دور کر دیتا ہے, اس کے اندر جو بھی فاقہ ہے اس کے اندر جو بھی فاقہ ہے اس کو دور کر کے اس کے اندر قناعت پسندی کو اللہ تبارک و تعالی پیدا فرماتا ہے کہ بندہ جو ہے اللہ نے جو کچھ بھی اس کو دیا ہے اس کو لے کر قانع ہو جاتا ہے, یعنی قناعت پسندی اختیار کر لیتا ہے, کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے دیا ہے جو بھی دیا ہے وہ میرے لیے بہت ہے, میرے لیے بہت ہے, میں کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گا, اللہ نے جو بھی دیا ہے اللہ کا بہت بڑا فضل و احسان ہے, یہ بہت ہے اللہ تعالیٰ نے جو مجھے دیا ہے. یہ خیال اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر پیدا فرماتے ہیں. اور شیخ صالح العثیمین رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح میں بیان فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ اس کا مطلب ایک مطلب یہ بھی ہے کہ پاک دامنی سے مراد یہاں پر عورتوں سے پاک دامنی ہے, یعنی جو بندہ ان عورتوں سے جو عورتیں اس پر حرام ہیں پاک دامنی اختیار کرتا ہے, ان عورتوں سے میل ملاپ نہیں رکھتا, تعلقات نہیں رکھتا, جن سے تعلقات رکھنا اس کے لیے حرام ہے, تو اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے کو یقیناً پاک دامنی عطا کرتے ہیں, اس کو پاک و صاف کرتے ہیں. الغرض یہ باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ جو بندہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے پاک دامنی اختیار کرنے لگے گا, یعنی دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے گا, صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلائے گا, اللہ ہی کو سب کچھ مانے گا اور باقی ساری چیزوں کو بس ذرائع مان کر چلے گا, یعنی اللہ تعالیٰ نے جو بھی اسے مال و دولت کا ذریعہ عطا کیا ہے وہ بس ایک ذریعہ ہے اور حقیقت میں دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, اس بات کا اعتقاد رکھتے ہوئے کہ حقیقت میں دینے والا اللہ ہے اور باقی ساری چیزیں ذرائع ہیں, اور اگر اللہ چاہے تو ایسے اور ذرائع میرے لیے پیدا کر سکتا ہے, یعنی یہ سوچ کر کسی کے سامنے عاجز نہیں ہوتا, ہاتھ نہیں پھیلاتا, کسی کے آگے جھکتا نہیں ہے, کسی کے سامنے چاپلوسی نہیں کرتا مال و دولت کی حرص میں, کیونکہ اس کا بھروسہ اللہ پر اگر ہے تو ایسے میں اللہ تبارک و تعالی اس کو واقعی میں پاک دامنی عطا کرتے ہیں, یعنی دوسروں سے اس کو محفوظ کر لیتے ہیں, اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کرتے ہیں. تو اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات صحابہ کو بتائی, کہا کہ پاک دامنی اگر تم خود اختیار کرنا چاہو اللہ تعالیٰ تمہیں پاک دامنی اختیار کرے گا, یعنی تمہیں بے نیاز کر دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ, دوسروں کے سامنے سوال کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عاجز نہیں بنائے گا. یہ پہلی بات ہوئی. اور دوسری بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی اسی سے ملتی جلتی بات کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وَمَن يَسْتَغْنِي یغنیہ اللہ, جو بندہ بے نیازی اختیار کرتا ہے, پہلی چیز تھی پاک دامنی اختیار کرنا, اور دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو بندہ بے نیازی اختیار کرے گا یعنی دوسروں کے مال سے بے نیاز ہو جائے گا, دوسروں کے مالوں سے اسے کچھ لینا دینا نہیں, صرف اللہ تبارک و تعالی ہی میرا سب کچھ ہے, اللہ تعالی ہی مجھے دینے والا ہے, فلاں بندے کے پاس کتنا ہے, فلاں بندے کے پاس کیا کیا ہے, اور فلاں بندہ کہاں سے کما رہا ہے, کتنا کما رہا ہے, کہاں خرچ کر رہا ہے, ان سارے جھگڑوں میں پڑتا نہیں ہے, صرف اور صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھ کر چلتا ہے, دوسروں کے مالوں سے یعنی مکمل طور پر بے نیازی اختیار کر لیتا ہے. اللہ تعالی نے کہا یغنیہ اللہ, یقینی معنوں میں اللہ تبارک و تعالی اس کو بے نیاز کر دیتا ہے, کسی کے سامنے عاجز اللہ تبارک و تعالی اس کو نہیں کرتا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی احادیث میں بندوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ کیا کریں, دوسروں سے مانگنے سے رکے رہیں, دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے رکے رہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا, امام البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا, کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تسأل الناس شيئا, ایک صحابی کو تعلیم دیتے ہوئے کہا کہ لوگوں سے تم کچھ نہ مانگو, لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال بھی دیتے ہوئے کہا کہ ولا صوتك وان سقط منك, حتیٰ کہ اگر تمہارا کوڑا تم سے گر جائے, یعنی اگر کوئی بندہ سوار میں سوار ہو, یعنی سواری پر سوار ہوتا ہے, جانور پر اس وقت عموماً جو ہے اونٹ وغیرہ پر اوپر بیٹھتے تھے, گھوڑا وغیرہ پر بیٹھتے تھے, ہاتھ سے کوئی چیز چھوٹ جاتی تو
اترنے میں پھر سے چڑھنے میں تکلیف ہوا کرتی تھی. تو ایسے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کہا کہ اگرچہ کہ تمہارا کوڑا تمہارے ہاتھ سے گر جائے اس کے باوجود تم خود اپنے جانور سے اترو, اپنی سواری سے اترو اور اس چیز کو اٹھاؤ اور پھر دوبارہ چڑھو, کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ, کسی سے مت کہو کہ وہ مجھے اٹھا کر دے دو. یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کہی. اور ایک اور اسی طرح کی حدیث آتی ہے جس میں ایک صحابی رسول کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بیعت لی, صحابہ سے جہاں بہت ساری چیزوں کی بیعت لی, انہی میں سے ایک بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی تھی کہ اللہ یسأل الناس شیئا, کہ لوگوں سے تم کچھ نہ مانگو, لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلایا کرو. اس کے بعد صحابی رسول کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا عمل اس کے بعد ایسا تھا کہ اگر ان کے ہاتھ سے کوڑا بھی ان کی سواری سے گر جاتا تو وہ خود اترتے صحابہ اکرام اور اس کو اٹھاتے اور چڑھتے, کسی سے نہیں کہتے کہ اٹھا کر مجھے دے دو. اور آج ہماری حالت کیا ہے, ہمارا آنگ اتنا بھاری ہے, ہم اتنے سست ہو گئے ہیں کہ معمولی معمولی چیز کے لیے دوسروں کو کہتے ہیں, معمولی چیزوں کے لیے دوسروں کے سامنے عاجز ہو جاتے ہیں. ایک آسانی کے ساتھ بندہ اٹھ سکتا ہے, اٹھ کر وہاں وہ بھی اپنی ضرورت والی چیز کو لے سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود کسی اور کو کہتا ہے کہ اٹھا کر دے دو. اتنا عاجز, اتنی عاجزی صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر سمجھائی. اور صحابہ کے بارے میں بھی یہی مثال آتی ہے کہ صحابہ جو ہے اتنی معمولی چیز بھی کسی اور کے لیے نہیں کہتے, خود اترتے, خود اٹھا لیتے اور اپنا کام خود ہی کر لیتے, اپنا کام خود کر لیتے. یہ ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. اور واقعی میں اگر دیکھا جائے, ایک مؤمنانہ صفت یہی ہوتی چاہیے کہ اگرچہ وہ یعنی فقیری میں ہو, اگرچہ وہ محتاج ہو, اگرچہ اس کے پاس کچھ نہ ہو, اس کے باوجود بھی ایک مومن کی صفت یہی ہوتی ہے کہ وہ اللہ سے مانگتا ہے, کسی اور کے سامنے آگے, کسی اور کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا, کسی اور سے مانگتا نہیں ہے, اس کا بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہوتا ہے. لہٰذا یہی اوصاف, یہی اخلاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے اندر پیدا کرنے کی, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی اور کہا کہ جو ہے اتنے عاجز نہ بنو کہ کسی کے سامنے تم مانگا کرو, کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا کرو, بلکہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ, اللہ سے مانگا کرو. یہ اخلاق آج ہمیں بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. واقعی معنوں میں اگر ہمارے دلوں کے اندر ایمان ہے, واقعی معنوں میں ہم اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں, تو ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے اچھے سے کہ ہم جہاں بھی کام کر رہے ہوں, جہاں بھی کام کر رہے ہوں, جس بندے کے پاس بھی ہم کام کر رہے ہوں, مگر وہ بندہ ہمارے لیے اللہ کی طرف سے بنایا گیا ایک ذریعہ ہے, ہماری روزی روٹی کا ایک ذریعہ ہے وہ بندہ, یا کوئی بھی کمپنی ہو, یا جس کے بھی نیچے آپ کام کر رہے ہوں, یہ مان کے چلیں, یہ ایمان رکھ کے چلیں, یہ عقیدہ رکھ کر چلیں کہ یہ ساری چیزیں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے رزق کے ذرائع کے طور پر بنائے ہیں. اس کے لیے ہمیں کسی کی چاپلوسی کی ضرورت نہیں, کسی کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں, کسی کی باتوں کو زبردستی ماننے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ایسے 10 ذرائع اور پیدا کر سکتا ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے, یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے کہا, مؤمنانہ صفت یہی ہوتی ہے کہ فقر و فاقہ ہونے کے باوجود بھی وہ ظاہر نہیں کرتا کہ ہمارے اندر فقر و فاقہ ہے, وہ اطمینان کی زندگی گزارتا ہے. یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف, اللہ تعالیٰ نے کچھ فقراء کی بات کرتے ہوئے یہ بات کہی, کہا کہ جو ہے جو مال و دولت ہے یعنی صدقہ و خیرات جو ہے, اس کے زیادہ حق کون ہے, حقدار کون ہے؟ للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا يستطيعون ضربا في الارض, ایسے فقراء جن کو اللہ کی راہ میں جو ہے نکال دیا گیا ہے, یعنی اللہ کی راہ میں وہ سب کچھ قربان کر کے آ گئے ہیں, اللہ کی راہ میں سب کچھ چھوڑ کر آ گئے ہیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ ہجرت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے, اپنا سب کچھ چھوڑ کر آ جاتے, تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ یہ لوگ دراصل تمہارے صدقہ و خیرات کے زیادہ حقدار ہیں. اور آج کے زمانے میں بھی اگر دیکھا جائے, وہ گھرانے, وہ اشخاص جو ایمان قبول کرتے ہیں, ایمان قبول کرنے کے بعد ان کے گھر والے ان کو نکال دیتے ہیں, ایسے لوگوں پر ہماری نظریں ہونی چاہیے. ایسے لوگ ہمارے صدقہ و خیرات کے زیادہ حقدار ہیں. ان کو کھانا کھلانا, ان کو پلانا, ان کی ضروریات پورا کرنا, کیونکہ انہوں نے اللہ کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا ہے, گھر والوں کو چھوڑ دیا ہے, خاندان والوں کو چھوڑ دیا ہے, ایسے لوگ ہمارے صدقات و خیرات کے زیادہ حقدار ہیں. یحسبہم الجاہل, اللہ تعالیٰ نے ان فقراء کے اوصاف بیان کرتے ہوئے کہا کہ یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف, یہ مؤمن ایسے ہیں اگرچہ یہ فقیر ہیں, لیکن جاہل لوگ جن کو علم نہیں ہوتا ان کے بارے میں, وہ ان کو دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے مالدار ہیں,
ان کو دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ بڑے مالدار ہیں، حالانکہ در حقیقت ان کی حالت ویسی نہیں ہوتی، وہ بھی فقراء میں ہوتے ہیں، ان کے پاس بھی کچھ نہیں ہوتا، لیکن کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے. اللہ تعالیٰ نے وجہ بھی بتائی، یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، ان لوگوں کو لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑے مالدار ہیں، کیوں سمجھتے ہیں؟ من التعفف، ان کے اندر جو پاک دامانی ہے، دوسروں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے کی جو عادت ہے، بہترین صفت ہے، اس صفت کی وجہ سے لوگ ان کو مالدار سمجھ بیٹھتے ہیں. تو یہ ایک مومنانہ صفت ہونی چاہیے کہ اگرچہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کم دیا ہو، جتنا دیا ہو اس پر قناعت کریں، اس پر اللہ کا شکر بجا لائیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وعدہ کر رکھا ہے، یہ وعدہ کیا ہے کہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے اس پر اگر شکر ادا کریں گے اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہمارے سامنے واضح ہے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب اللہ تعالیٰ کی نعمت آئی، یعنی پلک، یعنی اپنی آنکھیں جھپکنے کے برابر، اس وقت میں یعنی اتنی دیر میں اس ملکہ کا تخت جب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لا کر رکھ دیا گیا، تو اس وقت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا جملہ کیا تھا؟ یعنی بڑا ہی بہترین جملہ اللہ تعالیٰ نے وہ جملہ نقل کیا، کہا کہ ھذا من فضل ربی. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حکومت پر اترایا نہیں، یہ نہیں کہا کہ دیکھو میری اتنی بڑی حکومت ہے، جنات پر میری حکومت ہے، ایسے ایسے لوگ میرے ماتحت ہیں کہ ایک لمحے میں فلاں چیز، یعنی فلاں جگہ سے فلاں جگہ تک ایک چیز کو بآسانی پہنچا سکتے ہیں، ایسے لوگوں پر میری حکومت ہے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات نہیں کہا، کہا کہ ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے. اور یہ میرے رب کا فضل کیوں ہے؟ انہوں نے کہا کہ لیبلونی اشکر ام اکفر، تاکہ اللہ تبارک و تعالی مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں شکر ادا کروں گا یا میں ناشکرا بنوں گا، اللہ مجھے آزمانا چاہتا ہے، اس لیے یہ ساری نعمتیں اللہ نے مجھے دی ہے. ومن شکر فانما یشکر لنفسه، جو بندہ شکر ادا کرے گا، اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی مال دیا گیا دیا ہوا ہے اس پر شکر ادا کرے گا، وہ اپنے لیے شکر ادا کر رہا ہے. اور اللہ نے کہا دوسرے مقام پر کہ اگر شکر ادا کرو اور میں تمہیں دوں گا، اور عطا کروں گا. ومن کفر فان ربی غنی کریم، اور کہا کہ جو بندہ ناشکرا بنے گا، اپنے پاس بہت کچھ ہوتے ہوئے بھی اوپر والوں کو دیکھے گا، فلاں کے پاس تو اتنا ہے، فلاں کے پاس اتنا ہے، میں بھی اس مقام تک پہنچنا چاہتا ہوں، میں وہاں تک جانا چاہتا ہوں، میرے بھی بینک بینک بیلنس اتنا ہو، میرے پاس بھی اتنی سواریاں ہو، اتنے بہتر گھر ہو. یہ ساری چیزیں اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا، مسلمانوں کو کیا تعلیم دی؟ یہ تعلیم دی کہ دنیاوی معاملات میں اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو، اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو، اپنے اوپر جو بیٹھے ہوئے ان لوگوں کو مت دیکھو، ان لوگوں کی طرف نظریں نہ ڈالو، اس کی وجہ سے تمہارے اندر ناشکری پیدا ہوگی. اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو گے اللہ کا شکر بجا لاؤ گے. اگر تم ناشکری بھی کرتے ہو، اللہ تعالیٰ نے کہا ومن کفر فان ربی غنی کریم، یقیناً میرا رب کیا ہے؟ بہت ہی بے نیاز ہے، بہت ہی زیادہ دینے والا ہے میرا رب. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری ناشکری سے کچھ بھی فرق نہیں پڑنے والا. یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. اور ایک اور چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے صحابہ کو سکھاتے ہوئے کہا، کہا کہ وَمَن يَتَصَبَّر يُصَبِّرْهُ اللَّهُ، ایک اور چیز بتائی، کہا کہ جو بندہ ساری مصیبتوں پر بھی، مصیبتوں کے باوجود بھی صبر اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو صبر عطا کرتے ہیں. یعنی لوگوں کے پاس فقر و فاقہ ہو، محتاجی ہو، اس کے باوجود اللہ کی خاطر صبر کر لیتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یصبرہ اللہ، اللہ تبارک و تعالی اس کو صبر عطا کرتے ہیں، صبر سے نوازتے ہیں. اور محترم حاضرین، کچھ علماء کے اقوال بھی میں آپ لوگوں کے سامنے بتاؤں گا، یعنی سلف کے اقوال میں سے کچھ ایک دو اقوال آپ کے سامنے بتاؤں گا کہ واقعی میں صبر کتنی بڑی چیز ہے. اگر اللہ تبارک و تعالی کسی کے اندر صبر پیدا کر دے، مصیبتوں کے باوجود صبر کرتا ہے، تکالیف کے باوجود صبر کرتا ہے، ہر چیز فقر و فاقے کے باوجود صبر کرتا ہے، جو بھی مصیبتیں اس پر ٹوٹتی ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر صبر کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے لوگوں کے لیے کئی انعامات کا وعدہ کیا ہے، ایک دو انعامات نہیں، قرآن مجید میں اگر آپ پڑھیں گے، شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ صبر کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں 90 سے زیادہ آیتیں نازل فرمائی ہیں. صبر کے تعلق سے 90 سے زیادہ آیتیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں، اور ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی انعامات کا تذکرہ کیا ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ صبر کیا کرتے ہیں، اس دنیا کے اندر فقر و فاقے کے باوجود، مصیبتوں کے باوجود اللہ کی خاطر صبر کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے کیا کیا اجر ملے گا. قرآن مجید ان اجروں سے بھرا ہوا ہے.
محترم حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد بھی مثال کے طور پر ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، اس سے بہتر آیت اور کیا ہو سکتی ہے صابرین کے لیے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یقیناً صبر کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے دے گا، کوئی حساب و کتاب نہیں ان کا، اللہ تعالیٰ نے حساب و کتاب کے بغیر دینے دیا جانے والے اجر کا وعدہ کیا ہے، کس کے لیے؟ صبر کرنے والوں کے لیے۔ اسی وجہ سے عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ، جو کہ ایک خلیفہ تھے، مسلمانوں کے ایک خلیفہ تھے جن کو عمر ثانی بھی کہا جاتا ہے، بہترین حکومت کرنے والے، عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں کہ ما انعم اللہ علی عبد نعمت فانتزعها منه، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس بندے پر اس دنیا کی جتنی بھی بڑی نعمت اس کو عطا کی ہو، دنیا کی سب سے بڑی نعمت بھی اس کو عطا کی ہو اللہ تعالیٰ نے، مگر اس نعمت کو اگر اللہ تعالیٰ چھین لیتا ہے اس سے، مگر اس نعمت کو چھیننے کے باوجود اس نعمت کے بدلے میں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو صبر عطا کرتا ہے، دنیا کی سب سے بڑی نعمت، عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں کہ اتنی بڑی نعمت اللہ چھیننے کے باوجود اس نعمت کے بدلے میں اگر اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کو صبر عطا کرتا ہے تو یوں مان لیجئے کہ اللہ تعالی نے جو بھی اس سے چھینا ہے اس سے بہتر چیز اس کو عطا کر دی ہے، اس سے بہتر چیز اس کو عطا کر دی ہے، کیونکہ اس کا اجر جیسا کہ ابھی میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی، اجرہم بغیر حساب، اس کا اجر یعنی صبر کا اجر بغیر حساب و کتاب کے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی دینے والا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بھی، جو حدیث لے کر آج میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوں، یہی بات ارشاد فرمائی، کہا وَمَن يَتَصَبَّر يُصَبِّرْهُ اللَّهُ، جو بندہ صبر اختیار کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو صبر عطا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بہت ہی پیاری بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا، کہتے ہیں کہ آپ اللہ تبارک و تعالی نے جو بندوں کو جو بھی نعمت عطا کی ہے ان ساری نعمتوں میں صبر جو نعمت ہے، کہتے ہیں عطاء خیر و اوسع من الصبر، ایسی کوئی نعمت اللہ تعالی نے نہیں عطا کی ہے جو صبر سے زیادہ بہتر ہو، صبر سے زیادہ بہتر ہو ایسی کوئی نعمت اللہ تعالی نے نہیں عطا کی ہے۔ ما اعطی احد عطاء خیر و اوسع من الصبر، بہتر نعمت اور سب سے بڑی نعمت اگر کوئی ہے تو وہ صبر والی نعمت ہے۔ یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں عطا فرمائی، یہاں بتائی ہے، یعنی اگر اللہ تبارک و تعالی کسی بندے سے سب کچھ چھین لے، سب کچھ لے لے، لیکن اس کے بدلے میں صبر اللہ تبارک و تعالی اس کو دے دے، یعنی ہم بھی اگر ہمارے فقر و فاقے میں صبر کرتے ہیں، ہمارے مال نہ ہونے کی صورت میں صبر کرتے ہیں، محتاجی کی صورت میں صبر کرتے ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق صبر کی شکل میں اللہ تبارک و تعالی نے جو چیز ہمیں عطا کی ہے وہ ان نعمتوں سے بہتر ہے جو دوسروں کو عطا کی گئی ہیں، مال کی شکل میں، صحت کی شکل میں، یا کسی بھی شکل میں جو دوسروں کو عطا کی گئی ہیں، اگر وہ نعمتیں ہمیں نہیں ملتی ہیں لیکن اس کے بدلے میں اگر صبر مل جاتا ہے تو یوں سمجھ لیجئے اس سے بہتر نعمتیں ہمیں مل گئی ہیں، اس سے بہتر نعمت ہمیں مل گئی ہیں۔ اور واقعی معنوں میں یہ صبر ہمارے ایمان کا لازم حصہ ہے، ایک لازم حصہ ہے ہمارے، یعنی ایمان ہمارا کبھی صبر کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا ہے، ہمیں صبر ہونا چاہیے۔ علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ جو ہے الا ان الصبر من الايمان بمنزله الراس من الجسد، کہتے ہیں کہ صبر جو ہے، صبر یہ ایمان کا حصہ ویسے ہی ہے جیسے جسم کے اندر سر کا حصہ ہے، جیسے جسم میں سر کا مقام ہے، سر کا جو مرتبہ ہے، ایمان کے معاملے میں صبر کا بھی وہی مرتبہ ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ الا انه لا ایمان لمن لا صبر له، یقین مانو، غور سے سنو یہ بات، کہ اگر کسی کے اندر صبر نہیں ہے تو اس کے اندر ایمان بھی نہیں ہے۔ علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے، کہتے ہیں کہ جس بندے کے اندر صبر نام کی کوئی چیز نہیں ہے اس کے اندر ایمان نام کی بھی چیز نہیں ہے۔ اگر ایمان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر، اللہ کی ذات پر ایمان ہے تو صبر کیا کرو۔ اور صبر کی بات آئی ہے تو آپ لوگوں کے سامنے واضح کر دوں کہ صبر جو ہوتا ہے وہ تین قسم کا صبر ہوتا ہے۔ علماء نے صبر کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ سب سے پہلی چیز صبر کا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت پر صبر کرنا، یہ مشہور قول ہے،
ائمہ نے بارہا اس قول کو کہا ہے، یعنی صبر کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلی چیز صبر کہاں کرنا ہے، کہاں کہاں بندے کو صبر کرنا ہے؟ پہلی چیز ہے اللہ کی اطاعت پر صبر کرنا ہے، یعنی بندے کو اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے کچھ بھی مصیبت آئے پھر بھی صبر کرنا۔ نمازوں کی پابندی میں اگر تکلیف ہوتی ہے اس کے باوجود نمازوں کی پابندی کرنا، اللہ کی اطاعت۔ کوئی بھی معاملہ، یعنی اگر بندہ حلال کمائی کماتا ہے اور حلال کمائی کمانے کی وجہ سے دنیا والوں سے پیچھے رہ جاتا ہے، جبکہ اس کا پڑوسی، اس کا بھائی حرام کمائی کماتے ہوئے بہت آگے بڑھ جاتا ہے، اس کے باوجود یہ بندہ صبر کرتے ہوئے اللہ کی اطاعت میں حلال کمائی ہی کماتا ہے، حالانکہ کئی مصیبتیں اس پر آ رہی ہیں، اس کے باوجود صبر کرتا ہے، حلال کمائی پر اکتفا کرتا ہے، قناعت کی زندگی اختیار کرتا ہے، صبر کرتا ہے، تو اس صورت میں یہ پہلا صبر ہے جو اللہ کی اطاعت پر صبر کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس پر بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ پہلی چیز ہے، پہلا صبر اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے صبر کرنا، یعنی اللہ کی باتوں کو مان کر چلتے ہوئے ہمارے اوپر کتنی بھی مصیبتیں کیوں نہ آئے، کتنی بھی تکلیفیں کیوں نہ آئے، ان پر صبر کرنا پہلی چیز۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز الصبر عن معصیت اللہ۔ اہل علم کہتے ہیں کہ گناہوں سے صبر کرنا، گناہوں سے صبر کرنا، اطاعت پر صبر کرنا اور گناہوں سے صبر کرنا، یعنی گناہ ہمارے سامنے بہت سارے ہیں اور آج کے زمانے میں اگر دیکھا جائے تو ہر طرف گناہ ہیں، ہر طرف فتنے ہیں، اس کے باوجود بندہ اپنے آپ کو گناہوں میں نہ ڈالتے ہوئے، ان گناہوں سے بچاتے ہوئے صبر کر لیتا ہے، صبر کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑے اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے۔ تو ایک دوسری صورت ہے کہ بندہ کیا کرے، گناہ اس کے سامنے موجود ہوں، بآسانی گناہ کر سکتا ہے، آسانی کے ساتھ، کوئی مشکل نہیں گناہ کرنے کے معاملے میں، اس کے باوجود صبر کر لیتا، اپنے آپ کو روک لیتا ہے اللہ کی خاطر، اللہ کی خاطر روک لیتا ہے، تو ایسی صورت میں کیا ہو، یعنی یہ ایک دوسرا صبر ہے کہ بندہ جو ہے گناہوں سے صبر کرے، اللہ تبارک و تعالی اس پر بھی اجر عظیم نوازتا ہے۔ اور تیسری چیز جو اہل علم نے ذکر کی ہے، الصبر علی اقدار اللہ، کہ جو تقدیر ہے، تقدیر کے برے ہونے پر صبر کرنا، یعنی اچھی تقدیر اگر کسی کی ہے تو ہر بندہ اس اچھی تقدیر پر کیا کرتا ہے، خوش ہوتا ہے، یعنی اس کا مزہ لیتا ہے، خوش ہو جاتا ہے، اور اگر کسی کے ہاتھ کچھ بری تقدیر لگتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے کسی کی تقدیر میں کچھ برا لکھا ہے، کچھ غلط لکھا ہے، تو اس تقدیر کو اپناتے ہوئے، اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اگر بندہ صبر کر لے تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے۔ تو یہ ایک قسم ہے صبر کی، ایک تیسری قسم، چاہے دنیاوی زندگی گزارتے ہوئے ہمارے ساتھ جیسے معاملات ہوں، جو بھی مصیبتیں ہمارے اوپر آئیں، اللہ کی تقدیر سے راضی ہو جائیں، اللہ کی تقدیر سے راضی ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے مقدر میں لکھا تھا، پھر اس کے بعد صبر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عظیم سے نوازے گا۔ ایک آخری بات بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ یہ جو صبر ہوتا ہے، یقینی معنوں میں یہ اللہ کی جانب سے ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہوتا ہے، اس لیے بندے کو چاہیے کہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی زندگی میں صبر مانگتا رہے، صبر مانگتا رہے، اللہ سے دعا کرتا رہے کہ اے اللہ مجھے صبر عطا فرما، مجھے صبر عطا فرما، اے اللہ مجھے صبر جیسی چیز کو عطا فرما۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی خود کہا ہے کہ فصبر وما، یعنی وما صبرک الا باللہ، کہ صبر جو ہوتا ہے اللہ کی جانب سے آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دینے والا ہے۔ لہٰذا ہم لوگوں کو چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ یہ چیز دینے والا ہے، جیسے عام نعمت اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، تو صبر بھی اللہ دینے والا ہے۔ اس وجہ سے ضروری ہے کہ ہر لمحہ ہم اپنی زندگی کے اندر اللہ سے صبر مانگتے رہیں، صبر کو طلب کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کے اندر صبر جیسی عظیم نعمت سے نوازے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہی سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پیاری تعلیمات پر عمل کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، قرآن و حدیث کی باتوں کو پڑھنے، سمجھنے اور ان کے مطابق زندگی گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔